خبر شامل کرتے ہیں شاہینوں کے شہر سرگودا سے۔ سرگودا کی تحصیل سہیوال میں مسلح افراد نے فائرنگ کر کے نوجوان کو زخمی کر دیا، پولیس نے مقدمہ درج کر لیا۔ محلہ کوٹ لشکر خان کا رہائشی اون عباس مسجد میں نماز ادا کرنے گیا تھا کہ واپس آ رہا تھا۔ راستے میں مسلح افراد عرفان حسن، با صابر اور ایک شخص نامعلوم شخص نے اون عباس پر فائرنگ شروع کر دی۔ فائرنگ سے اون عباس شدید زخمی ہو گیا، جس کو فوری طور پر ریسکیو ٹیم نے ٹی ایس کیو تحصیل ساہیوال منتقل کر دیا۔ ڈی ایس پی ساہیوال اور ایس ایچ او ساہیوال موقع پر پہنچ گئے اور جائے وقوع کا جائزہ بھی لیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارنے بھی شروع کر دیے ہیں۔ قصور پولیس نے ڈکیت گینگ سے